یہ بیچ کی لائن جو ہے برائے کرم یہاں کرسیاں نہ ڈالیں یہ ہماری سیکورٹی کا بیچ کی لائن ہے برائے کرم کرسیاں جہاں رکھی ہیں وہیں بیٹھنے کی کوشش کریں نظام میں جو ترتیب بنائی گئی ہے اسی طرح رکھیں انشاءاللہ بہت جلدی باقاعدہ کارروائی شروع ہونے والی ہے یہ بیچ میں جو کرسیاں لا رہے ہیں برائے کرم یہ نہ لائیں یہ راستہ خالی چھوڑ دیں جہاں کرسیاں رکھی ہوئی ہیں وہیں بیٹھنے کی کوشش والا درخواست ہے کہ وہ اپنی نشستیں اختیار کر لیں اور جلدی سے جلد اندر آنے کی کوشش کریں اور بیچ کا جو یہ راستہ ہے میں نے عرض کیا تھا آپ سے اس کو برائے کرم خالی کر دیں اور جہاں کرسیاں جس بلاک میں رکھی ہیں اسی پر نشستیں اپنی اختیار کریں آگے لانے کی کرسیوں کو کوشش نہ کریں ہم نے انتظام آپ کے لیے بہت بہتر کیا ہے برائے کرم آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں انشاءاللہ بہت جلد کانفرنس کی کارروائی شروع ہونے والی ہے میری بہت ہی معتمانہ آپ سے پھر التماس ہے کہ برائے کرم بیچ کا راستہ ہے وہ سیکیورٹی کے لیے ہے اس میں مداخلت نہ کریں نہ اپنی کرسیاں لانے کی کوشش کریں اور جتنے حضرات باہر کھڑے ہوئے ہیں وہ جلد سے جلد شیخ الہند نگر میں آنے کی کوشش کریں اور اپنی نشستیں اختیار کر لیں انشاءاللہ بہت جلد باقاعدہ کانفرنس کی کارروائی شروع ہونے والی ہے ہمارے ساتھ تعاون کیجیے گا ہم دیکھ رہے ہیں بہت سے لوگ راتوں کو یہاں آئے ہوئے ہیں ہم ان کا بھی استقبال کرتے ہیں ہم جمعیت علماء ہند کی جانب سے آپ تمام مہمانوں کا جو دور دراز سے سفر کی صحبتیں برداشت کر کے آئے جمعیت علماء ہند صمیم قلب سے آپ کا استقبال کرتی ہے آپ کو خوش آمدید کہتی ہے اور آپ سے یہ امید بھی کرتی ہے ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے انشاءاللہ اور جو بیچ کا راستہ ہے اس کو خالی کرنے کی کوشش کریں گے بہت بہت شکریہ جو باہر کھڑے ہوئے ہیں حضرات ہمارے جو گاڑیوں سے آ رہا ہے آپ پیدل ہیں برائے کرم جلد سے جلد تین چار گیٹ کھلے ہوئے ہیں اپنی نشستیں اختیار کر لیں اور اندر آنے کی کوشش کریں اور جس بلاک میں جو کرسیاں پڑی ہوئی ہیں انہیں پر اپنی نشستیں اختیار کرنے کی کوشش کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سرکار دو عالم کا قرینہ ہمیں دے دو قرینہ تسنیم کے پیالے
ایک منصف اور بھی بیٹھا ہے جو رحمان ہے, ایک منصف اور بھی بیٹھا ہے جو رحمان ہے, جس گھڑی بھی اس نے چاہا فیصلہ ہو جائے گا, جس گھڑی بھی اس نے چاہا فیصلہ ہو جائے گا. خون جو بہتا رہا ایمان والوں کا یہاں, خون جو بہتا رہا ایمان والوں کا یہاں, دیکھ لینا ایک دن پھر زلزلہ آ جائے گا. حضرات اسلام یہ کہتا ہے سنت کو نبھا لینا, اسلام یہ کہتا ہے سنت کو نبھا لینا. اسلام یہ کہتا ہے سنت کو نبھا لینا, ظالم کو مجاہد کا کردار دکھا دینا, ظالم کو مجاہد کا کردار دکھا دینا. ہوتی ہے قیامت کیا پوچھیں جو نئی نسلیں, ہوتی ہے قیامت کیا پوچھیں جو نئی نسلیں, ماضی کے دریچوں سے آسام دکھا دینا, ماضی کے دریچوں سے گجرات دکھا دینا, ظالم کی اطاعت بھی ہے کفر کے درجے میں, ظالم کی اطاعت بھی ہے کفر کے درجے میں. قرآن کی آیت کو دنیا کو سنا دینا, قرآن کی آیت کو دنیا کو سنا دینا. اور مسلمانوں یہ شعر غور سے سماعت فرمائیں. ذلت بھری سانسوں سے ہے موت وفا بہتر, ذلت بھری سانسوں سے ہے موت وفا بہتر, یہ قول حسینی ہے دنیا کو سنا دینا, یہ قول حسینی ہے دنیا کو سنا دینا. اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا, اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا, تم جتنا تراشو گے اتنا ہی ہرا ہوگا, تم جتنا تراشو گے مرد مسلمان ہیں,
کرنے کا ہم مرد مسلمان ہیں کیا خوف ہے مرنے کا تلواروں کے سائے میں ہر سجدہ ادا ہوگا تلواروں کے سائے میں ہر سجدہ ادا ہوگا دھونے سے نہ چھوٹے گا یہ خون ہمارا ہے دھونے سے نہ چھوٹے گا یہ خون ہمارا ہے محشر کی عدالت میں دامن سے لگا ہوگا محشر کی عدالت میں دامن سے لگا ہوگا فرعون کا دعویٰ تھا پرور تو فقط میں ہوں فرعون کا دعویٰ تھا نادان نہیں سوچا موسیٰ بھی کہیں ہوگا نادان نہیں سوچا موسیٰ بھی کہیں ہوگا اور حضرات تمام حضرات ایک مرتبہ نعرہ لگا دیں اور اس شعر میں پڑھوں گا انشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جمعیت علماء ہند جمعیت علماء ہند حضرت مولانا سید قاری محمد عثمان صاحب حضرت مولانا سید محمود مدنی صاحب شیخ الہند رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ الاسلام مولانا محمود مولانا حسین احمد مدنی نعرہ تکبیر اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا اور یہ شعر سنیے مظلوم مگر لیکن مجبور نہیں ہے ہم مظلوم مگر لیکن مجبور نہیں ہے آ جائیں اگر ضد پر تو حشر بپا ہوگا آ جائیں اگر ضد پر تو حشر بپا ہوگا اسلام وہ پودا ہے حضرات علماء کرام تشریف لانے والے ہیں میں آپ حضرات کو ایک نظم سنا رہا ہوں بغیر ترنم کے سنیے بت کدے مسجد گرا کر تم نے خود تڑوائے ہیں بت کدے مسجد گرا کر تم نے خود تڑوائے ہیں ہند میں تم نے وفا کے دیپ خود بجھوائے ہیں ہند میں تم نے وفا کے دیپ خود بجھوائے ہیں ہندو مسلم سکھ عیسائی سے بنا ہے قصر ہند ہندو مسلم سکھ عیسائی سے بنا ہے قصر ہند تم نے پتھر ہند کی نیو کے خود ہی سرکائے ہیں تم نے پتھر ہند کی نیو کے خود ہی سرکائے ہیں اور سنیے ہم نہ چاہتے تو غلامی سے نہ چھٹتے آپ لوگ ہم نہ چاہتے تو غلامی سے نہ چھٹتے آپ لوگ ہم فرنگی سے تمہارے واسطے ٹکرائے ہیں ہم فرنگی سے تمہارے واسطے ٹکرائے ہیں ہم نے صدیوں سے حکومت ہند میں کی ہے جناب ہم نے صدیوں سے حکومت ہند میں کی ہے جناب
بیڑیاں کب شیر کو آہو بھلا پہنائے ہے بیڑیاں کب صدر جمعیت علماء ہند صدر جمعیت علماء ہند ناظم عمومی جمعیت علماء ہند ناظم عمومی جمعیت علماء ہند حضرت مولانا قاری عثمان حضرت مولانا قاری عثمان زندہ آباد حضرت مولانا محمود اسد مدنی زندہ آباد حضرت مولانا اسد محمود مدنی زندہ آباد جمعیت علماء ہند زندہ آباد جمعیت علماء ہند زندہ آباد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اور سنیے ہر سیاست آپ کی ہم پر آیا ہے دوستو ہر سیاست آپ کی ہم پر آیا ہے دوستو ہم نے مہرے ہر سیاست کے صدا پٹوائے ہیں ہم نے مہرے ہر سیاست کے صدا پٹوائے ہیں اور سنیے ہم تمہارے ساتھ ہیں جب تک ہی تم آزاد ہو ہم تمہارے ساتھ ہیں جب تک ہی تم آزاد ہو ہم نے سینے دشمنان ہند کے برمائے ہیں ہم نے سینے دشمنان ہند کے برمائے ہیں دوستو درندہ صفت بن کر کے کچھ نہ پاؤ گے دوستو درندہ صفت بن کر کے کچھ نہ پاؤ گے حق سے وابستہ سخن میں نے فقط فرمائے ہیں آپ مانو یا نہ مانو ہم تمہارے بھائی ہیں آپ مانو یا نہ مانو ہم تمہارے بھائی ہیں ہم نے بھارت کے تحفظ کے لیے گلے کٹوائے ہیں ہم نے بھارت کے تحفظ کے لیے گلے کٹوائے ہیں